اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا باسمائنا وابصارنا وقوتنا، اللهم اجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تعون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا باسمائنا وابصارنا وقوتنا، اللهم اجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، واجعلنا سببا لمن اهتدى، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن اولئك رفيقا، وحسن اولئك رفيقا، وحسن اولئك رفيقا. اللهم اشرح صدورنا للاسلام، اللهم اشرح صدورنا وصدور جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. يا الله اشرح صدورنا للاسلام، وحبب الينا الايمان، وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والنسيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم احينا مسلما، اللهم احينا مسلما وامتنا مؤمنا. اللهم احينا مسلما وامتنا مؤمنا. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره، اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم، اللهم انا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم گنہ گاروں کو معاف فرما دے، ہم سب گنہ گار ہیں، خطا کار ہیں، تیرے دربار میں اقرامی مجرم بن کر حاضر ہیں. اے اللہ تو ہم سب کو معاف کر دے، اپنے نبی کی امت کو معاف کر دے، تمام مؤمنین محتاج کو معاف کر دے. اے اللہ سب کو معاف کر دے، تمام مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات کو سب کو معاف کر دے، جو زندہ ہے انہیں بھی معاف کر دے، جو انتقال کر گئے انہیں بھی معاف کر دے. اے اللہ ہم سب کے والدین کی مغفرت فرما، ہم سب کے والدین کی مغفرت فرما، ہم سب کے والدین کی مغفرت فرما. اے اللہ ان پر اسی طرح سے رحم فرما جس طرح سے انہوں نے ہمارے بچپنے میں ہمارے اوپر رحم کیا. ربرحمهما كما ربيانا صغيرا، ربرحمهما كما ربيانا صغيرا، ربرحمهما كما ربيانا صغيرا. اي الله
ہم سب گناہگار ہیں، خطاکار ہیں، تیرے دربار میں مجرم بن کر حاضر ہیں۔ اے اللہ، تیرے نبی کا کام کرنا چاہتے ہیں تو ہماری دستگیری فرما دے، اے اللہ پوری پوری دستگیری فرما دے، اے اللہ پوری پوری دستگیری فرما، اے اللہ اپنے حبیب کی امت پر رحم فرما دے، اپنے حبیب کی امت پر رحم فرما دے، اے اللہ اپنے نبی کی امت پر رحم فرما دے۔ اے اللہ، اگر ہمارے نبی اپنی امت کے درمیان میں ہوتے، امت کا دکھ درد تجھ سے کہتے، آج کوئی کہنے والا بھی نہیں ہے۔ اے اللہ، تیرے نبی کی امت کا دکھ درد تیرے سامنے کوئی کہنے والا بھی نہیں ہے۔ اے اللہ اپنے فضل سے، اے اللہ اپنے حبیب کی امت کو معاف کر دے، اپنے حبیب کی امت کو معاف کر دے، یہ تمام خیر اپنے حبیب کی امت کے لیے مقدر فرما دے۔ ان خیر کا تیرے نبی نے تجھ سے سوال کیا، اے اللہ ان تمام شرور سے پوری امت کو پناہ دے رہے جن شرور سے تیرے نبی نے، اے اللہ اپنے نبی، تیرے نبی نے اپنی امت کے لیے پناہ مانگی ہے، ان تمام شرور سے پناہ دے۔ اے اللہ ساری دنیا میں امن و امان قائم فرما، ساری دنیا میں امن و امان قائم فرما، اے اللہ ساری دنیا میں امن و امان قائم فرما، خصوصاً اس ملک میں امن و امان قائم فرما، اس ملک میں بھی امن و امان قائم فرما۔ اے اللہ اپنے فضل سے تمام مومنین مومنات کو، مسلمین مسلمات کو، سب کو معاف کر دے، سب کو معاف کر دے، سب کو معاف کر دے۔ اے اللہ اپنی پکڑ نہ فرما، اے اللہ اپنی پکڑ نہ فرما، اے اللہ اپنی پکڑ نہ فرما۔ جو مصیبتیں آج گھیرے ہوئے ہیں امت کے اوپر، ان مصیبتوں سے امت کو نکال دے۔ اے اللہ تو مسلمانوں کو توبہ کی توفیق دے دے، بچماریت کے ساتھ مل جل کر چلنے کی توفیق دے دے، امت پنا ہمارے اندر پیدا فرما دے، امت پنا ہمارے اندر پیدا فرما دے، امت کا درد و غم، سچا درد و غم ہمارے سینوں میں پیدا فرما دے۔ اے اللہ، اے اللہ، جو کچھ بھی ٹوٹی پھوٹی محنت تیرے نبی کی ہو رہی ہے، جس درجے کا بھی اخلاص ہے، جس درجے میں جان مال لگائی جا رہی ہے، اے اللہ اپنے فضل سے اس کو قبول فرما لے، اس اجتماع کو قبول فرما لے، اس اجتماع کو قبول فرما لے، محنت کرنے والے کو بھی قبول فرما لے، اے اللہ محنت کرنے والوں کو بھی قبول فرما لے۔ جو لوگ یہاں سے تیرے راستے میں جا رہے ہیں ان کی بہترین تربیت فرما، جو تیرے راستے میں جا رہے ہیں ان کی بہترین تربیت فرما، ان کے گھر والوں کا خلیفہ بن جا، ان کے گھر والوں کا خلیفہ بن جا، ان کے سفر کا تو ساتھی بن جا۔ اے اللہ جدھر جائے ہدایت کی ہوا چلا دے، جدھر جائے ہدایت کی ہوا چلا دے۔ اے اللہ اپنے فضل فرما دے، اپنا کرم فرما دے۔ جو لوگ شریک ہونے والے ہیں ان سے بھی اپنے نبی کا کام لے لے، اے اللہ جتنے لوگ یہاں آئے ہیں سب سے اپنے نبی کا کام لے لے، اے اللہ سب سے اپنے نبی کا کام لے۔ تمام دینی جیوں کی عبادت فرما، تمام دینی جیوں کی عبادت فرما، تمام دینی مدارس کی عبادت فرما، تمام قرآن مقاصد کی عبادت فرما، تمام مساجد کی عبادت فرما، تمام مقابل کی عبادت فرما، ہر ایمان والا ہر ایمان والے کے ٹھکانے کی عبادت فرما، ہر ایمان والے کے ٹھکانوں کی عبادت فرما، ان کی جان کی بھی، ان کے مال کی بھی، ان کے عزت آبرو کی بھی عبادت فرما۔ اے اللہ تو معاف کر دے، اے اللہ اس مصیبت کو ہٹا دے، اے اللہ اب تو معاف کر دے، اب تو معاف کر دے، اے اللہ تو معاف کر دے، اے اللہ اپنے فضل سے معاف کر دے، اے اللہ سب کو معاف کر دے، تمام مومنین مومنات کو معاف کر دے، تمام مسلمین مسلمات کو معاف کر دے، جرم زمین پر زندہ ہے سب کو معاف کر دے۔ اے اللہ اپنے نبی کے کام کے لیے قبول فرما دے، اپنے نبی کے کام کے لیے قبول فرما لے۔ اے اللہ بیماروں کو شفا دے دے، جو لوگ بیمار ہیں امت میں جہاں بھی ہیں سب کو شفا دے دے، شفائے کلی دے دے۔ اے اللہ زندگی ہم سب کو اسلامی عطا فرما، جب دنیا سے جانے کا وقت آئے ایمان کامل پر خاتمہ مقدر فرما، امت کے بیماروں کو شفا دے، پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما، مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما۔ اے اللہ جو مسرور ہے انہیں رہائی عطا فرما،
ان کی اولادیں یا گھر کے لوگ غائب ہو گئے, آپ نے سے ان کو لوٹا دے, آپ نے سے ان کو ان کے گھر لوٹا دے. یہ مجمع میں بہت سے لوگ دعا کرانا چاہتے تھے, نہیں کر سکے. اے اللہ, سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما دے, سب کے کاموں میں غیبی مدد شامل حال فرما دے, سب کے کاموں میں غیبی مدد شامل حال فرما دے, تمام کاموں میں غیبی مدد شامل حال فرما دے. اے اللہ, برکت والی روزی عطا فرما, برکت والی روزی عطا فرما, برکت والی روزی عطا فرما, دارین کی سعادت مقدر فرما. اے اللہ, ہمارے سینوں کو ایمان کے نور سے منور فرما. اے اللہ, ہماری زندگی کو سنت شریعت والی بنا دے. اے اللہ, ہماری زندگی کو سنت شریعت والی زندگی بنا دے. اے اللہ, زندگی اسلامی عطا فرما. جانے کا وقت آئے, ایمان کامل پر خاتمہ مقدر فرما. اس اجتماع میں جو شریک ہوئے انہیں بھی قبول فرما. اے اللہ, جو نہیں شریک ہوئے انہیں بھی قبول فرما. اے اللہ, سب کو معاف فرما, ہم سب کو معاف فرما, ہم سب کو معاف کر دے. اے اللہ, اپنا تعلق دے دے, اپنی محبت دے دے, اپنے نفس سچے بندوں میں شامل فرما دے, اپنے سچے بندوں میں شامل فرما دے. اے اللہ, اپنے سچے بندوں میں شامل فرما دے. اے احمد راہمین, اس اجتماع میں جن لوگوں نے محنت کی ہے, جن لوگوں نے زمینیں برابر کی ہے, جن لوگوں نے خیمے لگائے ہیں, جن لوگوں نے جس لائن کی بھی خدمت کی ہے, ان کی خدمتوں کو قبول فرما دے. اللہم آمین. اے اللہ, ان کی خدمتوں کو قبول فرما دے. اے اللہ, ان کی خدمتوں کو قبول فرما دے. اس مجمع کو قبول فرما, ان کے گھر کی عورتوں کو بھی قبول فرما, ان کی اولادوں کو بھی قبول فرما, ان کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ, اے اللہ, اب تو امت کا دن بدل دے. اے اللہ, اب تو امت کے لیے دن بدل دے. ہدایت کی ہوا چلا دے. ایمان کامل ہم سب کو عطا فرما دے. نماز خوشو خضوع والی پڑھنے کی توفیق عطا فرما. علم نافع کی دولت عطا فرما. اے اللہ, اپنا ذکر, اے اللہ, اپنا ذکر بھی ہمیں اس کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, صبح شام کی تسبیحات کی پابندی, تیرے کلام کی تلاوت, اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما. ہر موقع کی مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما. ہر نماز کے بعد کے مسنون اذکار کا بھی اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, ہر گھر میں تعلیم کا حلقہ داخل فرما دے. ہر گھر میں تعلیم کا حلقہ داخل کر دے. ہر مسجد میں اعمال دعوت کو قائم کر دے. فکر مساجد کو آباد فرما دے, کرنے اول کی طرح سے آباد کر دے. اے اللہ, اپنے فضل سے, اے اللہ, اپنے فضل سے ہم سب کو اپنے اخلاق کے اعتبار سے بھی, معاملات کے اعتبار سے بھی, معاشرت کے اعتبار سے بھی, ہم سب کو اپنے فضل سے, اے اللہ, ہمیں درست فرما دے. ہمارے اندر درستگی پیدا فرما دے. ہمارے اخلاق کو بہتر بنا دے. ہمارے معاملات کی زندگی کو بھی اچھی بنا دے. ہماری معاشرت کو, رہن سہن کو ایک دوسرے کے حقوق کی رعایت کے ساتھ چلنے کی توفیق رہے فرما. ہماری نیتوں میں درستگی پیدا فرما. اے اللہ, ہماری نیتوں میں اخلاق پیدا فرما. ہماری جان مال کو اپنے دین کی خاطر قبول فرما. اے اللہ, اس کام کی عبادت فرما دے. اے اللہ, اس کام کی عبادت فرما دے. اے اللہ, اس کام کی عبادت فرما دے. اے اللہ, اپنے فضل سے کام کے دیہوں کی اور مراکز کی بھی عبادت فرما. کام کے دیہوں کی مراکز کی بھی عبادت فرما. اے اللہ, ہر خیر مقدر فرما, ہر شر سے عبادت فرما. ہر خیر مقدر فرما, ہر شر سے عبادت فرما. جن جن خیر کا میرے نبی نے تجھ سے سوال کیا, وہ تمام خیر مجمے کے لیے, پوری امت کے لیے قبول فرما لے. اے اللہ, جو شرور سے تیرے نبی نے پناہ مانگی ہے, ان تمام شرور سے ہماری بھی, اس مجمے کی بھی, اور اے اللہ, پوری امت مسلمہ کی, اے اللہ, سب کی عبادت فرما لے. سارے انسانوں پر ترس کھا کر ان کو بھی ہدایت دے دے, ان کے دلوں میں بھی ہدایت کا نور داخل کر دے. جہنم کی آگ سے بچا کر جنت کو داخل کر دے. اے اللہ, اپنے فضل سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اپنے فضل سے ہمارے اجتماع کو قبول فرما. اے اللہ, اپنے فضل سے نکلنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ, ان کی حفاظت بھی فرما. دائیں سے بائیں سے, آگے سے پیچھے سے, اوپر سے نیچے سے, ان نکلنے والوں کی بھی حفاظت فرما. ان کے سفر کا ساتھی بن جائے, ان کے گھر والوں کا تو خلیفہ بن جائے. اے اللہ, اپنے فضل سے, اے اللہ, اپنے فضل سے سارے عالم میں
جو کچھ بھی کام ہو رہا ہے محنت ہو رہی ہے اسے قبول فرما لے, اس میں ترقی عطا فرما دے. اے اللہ سو فیصد تینوں کو اس مبارک محنت کے لیے منتقل کر دے, سو فیصد تینوں کو اس مبارک کام کے لیے منتقل کر دے. اے اللہ کس طرح سے تم نے ہمیں اپنے دین کی محنت پہ لگایا, ایسے ہی ہر چھوٹے بڑے گناہوں سے بچنے کی بھی توفیق عطا فرما, ہر چھوٹے بڑے گناہوں سے بچنے کی بھی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وأصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. ভাই ইনশাল্লাহ জোহরের নামাজ 12:40 মিনিট হবে, ইনশাল্লাহ 12:40 মিনিট ইনশাল্লাহ জোহরের নামাজ হবে. এই এখনই আজান হচ্ছে, একটু পরে ইনশাল্লাহ আজান হচ্ছে, 12:40 মিনিট ইনশাল্লাহ নামাজ হবে. ভাই বিভিন্ন ক্ষেত্রে থেকে ahem.